आदाब नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए दोस्तों, रुख करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। सुप्रीम कोर्ट जुमा को गुजरात फसादात के दौरान बिल्किस बानो की इज्तिमाई इस्मत दरी और उनके ख़ानदान के 7 अफराद के कत्ल के मामले में 11 मुजरिमों की रिहाई को चैलेंज करने वाली 2 दरख्वास्तों पर समाअत करेगा। अदालत जस्टिस अजय रुस्तगी और बीवी नागर तन्हा की बेंच 9 सितंबर को CPIM रहनुमा सुभाषिनी अली, सहाफ़ी ऋत्वी लावल और कारकुन रूप रेखा रानी की तरफ से दायर दरखास्तों की समाअत करेगी। तृणमूल कांग्रेस पार्टी के रुकन पार्लिमान महवा मोइत्रा ने भी गुजरात हुकूमत की तरफ से कसूरवारों को माफ़ी देने को चैलेंज करते हुए एक अलहदा अर्जी दायर की है। कबल अजी 25 अगस्त को उस वक्त के चीफ जस्टिस NV रमना की सरबराही वाली बेंच ने ओहदा छोड़ने से एक दिन कबल दरखास्तों पर मरकज़ और गुजरात हुकूमत को नोटिस जारी किया था। सुप्रीम कोर्ट ने अर्जी गुजारों से तमाम 11 कसूरवारों को फ़रक़ैन के तौर पर शामिल करने को कहा था। वाज़ेह रहे कि सन 2002 में गुजरात फसादात के दौरान अहमदाबाद के नोहाई गांव में एक भीड़ ने बिल्किस बानो के अहल खाना पर हमला किया था। उसी दौरान 5 महीने की हामिला बिल्किस बानो के साथ जिनसी ज़्यादती की गई। उस वक्त बिल्किस बानो की उम्र 20 साल की थी। उसी फसाद में बिल्किस बानो के वालिदा और छोटी बहन और दीगर रिश्तेदारों समेत 14 लोगों को मार गिराए थे। अब रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। रियासत तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद के हल्का गोशा महल से बीजेपी के रुकन असम्बली टी राजा सिंह को मंगल के रोज़ तेलंगाना हाई कोर्ट से राहत नहीं मिल सकी। हाई कोर्ट की एक डिवीज़न बेंच ने PD एक्ट को चैलेंज करने वाली उनकी अहलिया उषा बाई की रट दरख्वास्त की समाअत 4 हफ्तों तक मुलतवी कर दी। जस्टिस शमीम अख्तर और जस्टिस EV वेणुगोपाल पर मुश्तमिल एक डिवीज़न बेंच ने इस मामले की समाअत की और रियासत को 4 हफ्तों के अंदर जवाब दाखिल करने की हिदायत दी है। राजा सिंह की अहलिया ने PD एक्ट के तहत अपने शौहर की नज़रबंदी से नाराज़ होकर हाई कोर्ट में एक रिट पिटीशन दायर की थी और चेरलापल्ली सेंट्रल जेल से उनकी रिहाई का मुतालबा किया था। अदालत ने हिदायत की कि मंगल हॉट थाने के SHO को नोटिस जारी करें और 4 हफ्तों में काउंटर फाइल करें। दरख्वास्त गुजार के वकील PD शुशिकरण ने सीनियर वकील की पेशी के लिए कल तक के लिए मुलतवी करने की मांग की। अदालत ने मुजीब कुमार उसके बारे में रियासत की तरफ से पेश होने वाले खुसूसी सरकारी वकील हैं उनसे पूछा कि जब SP LGP ने जज को बताया कि ये नए दाखिले का मामला है तो जज ने 4 हफ्तों के बाद मामला मुलतवी कर दिया। हिरासत को गैर कानूनी करार देते हुए उषा बाई ने अदालत से PD एक्ट के तहत हैदराबाद पुलिस की कार्रवाई को मनसूख करने के अहकामात पास करने की भी दरख्वास्त दायर की। गिरफ्तारी के बाद राजा सिंह को चेरलापल्ली सेंट्रल जेल में रखा गया है और जेल के इहाते में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। आपको बता दें कि राजा सिंह गुज़िश्ता दिनों स्टैंड अप कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी के शो की मुखालिफत करते हुए एक वीडियो में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ नाज़ेबा तबसरा किया। वीडियो वायरल होने के बाद शहर हैदराबाद में बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुजाहरे हुए, जिसके बाद पुलिस ने BJP रहनुमा को गिरफ्तार कर लिया। वहीं दबीरपुरा पुलिस स्टेशन में राजा सिंह के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया। पुलिस के मुताबिक राजा सिंह के खिलाफ साउथ, ईस्ट और वेस्ट जोन के कई थानों में शिकायतें दर्ज कराई गई थी। दबीरपुरा पुलिस इंस्पेक्टर G कांस्टेबल राउस ने कहा कि उन्हें राजा सिंह के खिलाफ शिकायत मौसूल हुई है, जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि BJP MLA ने मुसलमानों के खिलाफ तौहीन आमेज़ तबसरा किया है। अब रुख करते हैं अगली खबर की तरफ। बांग्लादेश के वज़ीर आज़म शेख हसीना ने मंगल को नई दिल्ली में कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी से मुलाकात की। मुलाकात के बाद कांग्रेस के साबिक सरबराह ने कहा कि भारत और बांग्लादेश के दरमियान फितरी इत्तिहाद है और ये ज़रूरी है कि दोनों ममालिक इस बंधन को मजबूत बनाने के लिए काम करें। कल सुबह सवेरे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने शेख हसीना का राष्ट्रपति भवन में खैर मकदम किया, जहां उन्हें रस्मी गार्ड ऑफ ऑनर से नवाजा गया। भारत और बांग्लादेश ने नई दिल्ली में मफाहमत के साथ याददाश्तों पर भी दस्तखत किए, जिसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को फ़रोग़ देना है। वाज़ेह रहे कि बांग्लादेश के वज़ीर आज़म शेख हसीना भारत के 4 रोज़ा दौरे पर हैं। इस दौरान भारत और बांग्लादेश के दरमियान कई मुआहदों और मफाहमत नामों पर दस्तखत होने का इम्कान है। इन मुआहदों और MOU में
پانی کے انتظام، دفاع، ریلوے، سائنس، ٹیکنالوجی اور اطلاعات اور نشریات شامل ہوں گے۔ ریاست تمل ناڈو کے دارالحکومت کنیا کماری سے کانگریس پارٹی آج اپنے 3570 کلومیٹر طویل بھارت جوڑو یاترا کا آغاز کرے گی، جس کا مقصد مختلف مسائل پر لوگوں سے براہ راست رابطہ کرنا اور معاشی عدم مساوات، سماجی پولرائزیشن اور منفی سیاست کے خلاف مہم شروع کرنا ہے۔ کانگریس کے اس دورے کا مقصد نظریات کی جنگ میں خود کو مضبوط کرنا ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمان راہل گاندھی نے بھارت جوڑو یاترا سے پہلے سری پیر مبدور میں راجیو گاندھی میموریل پر پھول چڑھائے۔ پارٹی کے سابق صدر راہل گاندھی بدھ کو سری پیر مبدور میں سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کی یادگار پر ایک دائیہ اجلاس میں شرکت کے بعد یاترا کا آغاز کریں گے۔ یہیں پر راجیو گاندھی کی 3 دہائی قبل عسکریت پسندانہ حملے میں موت ہو گئی تھی۔ راہل آج شام کنیا کماری ساحل کے قریب ایک جلسہ عام سے خطاب کریں گے، جس سے وہ اپنے دورے کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ اس دوران تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ ایم کے اسٹالن، راجستھان کے وزیر اعلیٰ اشوک گہلوت اور چھتیس گڑھ کے وزیر اعلیٰ بھوپیش بگیل بھی موجود رہیں گے۔ اسٹالن راہل گاندھی کو قومی پرچم سونپیں گے۔ کنیا کماری میں گاندھی منڈپم میں پروگرام کے دوران اسٹالن بھی موجود رہیں گے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ بالی ووڈ کے مشہور جوڑی رنبیر کپور اور عالیہ بھٹ مدھیہ پردیش کے تاریخی شہر اجین کے مہاکال مندر کے درشن کرنے کے لیے پہنچنے کا سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا، جس میں جوڑی بڑی خوش نظر آ رہی تھی۔ ویڈیو میں عالیہ بتا رہی تھی کہ ہم اجین مہاکال مندر درشن کرنے پہنچ رہے ہیں۔ خبر ہے کہ بالی ووڈ کی جوڑی جیسے ہی اجین پہنچی، بجرنگ دل کے کارکنان نے کالے جھنڈے لے کر احتجاجی مظاہرہ شروع کر دیا۔ دراصل بجرنگ دل کارکن رنبیر کپور کے بیف والے بیان سے سخت ناراض ہے، جس کے سبب انہوں نے یہ تنازع کھڑا کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ حفاظتی اقدامات کے چلتے رنبیر کپور اور عالیہ بھٹ کو اجین کلکٹر کے گھر پہنچایا، جبکہ ساتھ میں پہنچے فلم ڈائریکٹر مکھرجی نے مہاکال کے درشن کر پائے، جبکہ بالی ووڈ کے اس جوڑی کو بنا درشن کیے ہی لوٹنا پڑا۔ احتجاج کرنے پہنچے بجرنگ دل کے کارکنان کو پولیس نے اپنے طریقے سے سمجھایا، مگر بات بگڑ گئی، جس سے کارکنان سخت ناراض ہے۔ خبروں کے مطابق عالیہ بھٹ اس وقت پریگننٹ ہے اور یہ جوڑی اپنے آنے والی فلم کی پروموشن اور درشن کے لیے پہنچی تھی۔ بجرنگ دل رہنما کا کہنا تھا کہ رنبیر کپور نے بیف کو لے کر جو بیان دیا تھا، ہم اس کی پرزور مخالفت کرتے ہیں۔ ہم کیسے ایک بیف کھانے والے کو مندر کے درشن کرنے دے سکتے ہیں؟ رنبیر کو ہم پرامن طریقے سے کالے جھنڈے دکھا کر احتجاج کر رہے تھے، مگر پولیس نے لاٹھی چارج کیا، جس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے منگل کو کہا کہ شہر کے باشندوں کو ٹریفک جام سے نجات دلانے کے لیے پورے شہر میں 77 ٹریفک ہاٹ اسپاٹ کو جام سے پاک کیا جائے گا۔ کیجریوال نے نائب وزیر اعلیٰ اور PWD کے وزیر منیش سسودیا اور محکمہ کے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ جائزہ میٹنگ کی اور دہلی کو جلد از جلد جام سے نجات دلانے کی ہدایت دی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ دہلی حکومت پورے شہر میں ٹریفک کے 77 ہاٹ اسپاٹ کو جام سے پاک کرے گی۔ ہم سڑکوں کو نئے سرے سے ڈیزائن کریں گے اور بڑے پیمانے پر فلائی اوور، انڈر پاس اور فٹ اوور برج بنائیں گے تاکہ دہلی کے لوگوں کو ٹریفک جام سے آزاد کیا جا سکے۔ ان منصوبوں کو مرحلہ وار نافذ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے زیادہ ٹریفک کے دباؤ والے علاقوں کو جام سے پاک کیا جائے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ اقدام دہلی کو ہندوستان اور پوری دنیا میں بہترین قابل رہائش شہر کے طور پر ترقی دینے کی سمت ایک اہم قدم ثابت ہوگا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہم نے دہلی کو ٹریفک جام سے مکمل طور پر آزاد کرنے کے لیے بے مثال پروجیکٹ شروع کیے ہیں۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ گوا پولیس نے فلیٹ نمبر 122A میں رہنے والے 2 افراد سے پوچھ گچھ کی۔ اس وقت فلیٹ پر ایک خاتون ڈاکٹر اور دہلی کا ایک نوجوان رہتا ہے۔ یہ دونوں سونالی فوگاٹ کو ماہانہ 30,000 روپے کرایہ ادا کرتے ہیں۔ خاتون ڈاکٹر 20,000 روپے ادا کرتی تھی، جبکہ دوسرا نوجوان 10,000 روپے ادا کر رہا تھا۔ کہا جا رہا ہے کہ کرائے کی رقم سونالی کے اکاؤنٹ میں ہی منتقل ہوتی تھی۔ تحقیقات میں پتہ چلا ہے کہ 2013 سے 2015 کے درمیان سونالی اراولی اپارٹمنٹ میں کرائے پر رہتی تھی۔ بعد میں انہیں اتراکھنڈ میں ایک سیریل میں کام ملا اور اس کے بعد انہوں نے یہاں ایک فلیٹ خریدا۔
سونالی بھی کچھ دنوں اس فلیٹ میں ٹھہری تھی۔ گوا پولیس ٹیم ایک انسپکٹر اور ایک سب انسپکٹر مشتمل تھی۔ اس سے پہلے گوا پولیس اس معاملے کو لے کر گروگرام گئی تھی۔ وہاں سے اطلاع ملی کہ سونالی فوگاٹ کا نوئیڈا میں فلیٹ ہے۔ گروگرام میں سونالی کے نام پر کوئی فلیٹ نہیں ملا۔ وہاں اپنی پی اے سدھیر سنگوان کے ساتھ گورینز نامی سوسائٹی میں کرائے پر رہتی تھی۔ گزشتہ کئی دنوں سے گوا پولیس سونالی فوگاٹ کیس کی تحقیقات کر رہی ہے۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ اللہ حافظ۔